बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हज़रात की सामने नमाज के ताल्लुक से कुछ बातें पेश कर रहा हूँ। कुछ हज़रात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, हम नमाज पढ़ते हैं, 5 वक्ता नमाजी है, लेकिन गुनाह नहीं छूट रहे, कारोबार में बरकत नहीं हो रही, घर के सारे अफराद काम में लगे हुए हैं, मस्तूरात भी घर में काम कर रही है, हम भी सुबह काम पे जाते हैं, लेकिन शाम को देखे तो बचा ही कुछ नहीं, सब बरकतें ख़त्म हो चुकी है, जबकि नमाज भी हम पढ़ रहे हैं, फिर भी ऐसा हो रहा है। तो देखिए, ये हालात क्यों आए हैं, इसके 4 सबब है। उलमा ने 4 सबब बताए हैं। वो 4 सबब मैं आप हजरात के सामने पेश करूंगा। अगर इनमें से आपके अंदर एक भी पाया जाता है तो फिर आपकी नमाज आपको काम नहीं देगी, बस ये होगा कि फर्ज जिम्मे से उतर गया, फिर आपके वो किसी काम की नहीं है, सिवाय इसके कि अल्लाह का एक अहकाम आपने फर्ज जो है वो पूरा कर दिया, लेकिन सवाब से खाली हो सकती है आपकी नमाज, और हो सकता है कि नमाज हो ही ना हो, आपकी नज़र में वो हो कि आपने पढ़ ली और अदा हो गई। तो ये 4 असबाब है जो हालात को बद से बदतर कर देते हैं नमाज पढ़ने के बावजूद भी। अल्लाह तबारक व तआला कुरान में फरमाता है, इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, कि बेशक नमाज रोकती है बेहयाई और बुरी बातों से। तो ये 4 सबब कौन से है? नंबर 1, नमाज को जल्दी जल्दी पढ़ना, यानी कि नमाज को ये समझना कि ये एक अल्लाह हिफाजत फरमाए कि हमारे ऊपर एक बोझ है, जल्दी इसको उतार दो, इस तरीके से नमाज पढ़ना। तो ये जो है इंसान की तबाही ला देता है। ऐसी नमाज बद्दुआ करती हुई जाती है आसमान की तरफ कि या अल्लाह, जैसे इसने मुझे बर्बाद किया है, तू भी इसे बर्बाद कर दे, तू भी इसे बर्बाद कर दे। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पास मस्जिद नबवी में एक शख्स आए, नमाज पढ़ के सलाम किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया और कहा कि जाओ नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। वो शख्स गए, फिर से नमाज पढ़ी, फिर आए और सलाम किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि जाओ जाके नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। फिर तीसरी मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तरीके से फरमाया कि जाओ जाके नमाज पढ़ो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। गालिबन 3 या 4 मरतबा ऐसा हुआ है, मफहूम बता रहा हूँ। तो वो साहब कहने लगे, या रसूलल्लाह, इससे बेहतर मैं नमाज नहीं पढ़ पाऊंगा, इसलिए आप मुझे नमाज सिखा दीजिए कि अच्छी नमाज कैसे पढ़नी है। तो पता ये लगा कि नमाज जो है वो सीखनी भी है और उसको सही सही अदा भी करना है, कायम भी करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तो फरमा ही दिया, साथ में ये भी फरमाया कि बदतरीन चोर वो है जो नमाज में से चोरी कर ले। सहाबा इकराम ने पूछा, या रसूलल्लाह, नमाज में से चोरी कैसे हो सकती है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रुकू और सजदे को इत्मीनान से ना करना, ये नमाज में से चोरी है। तो रुकू और सजदा इत्मीनान से नहीं किया जा रहा आजकल, तो नमाज में से चोरी हो रही है। जब नमाज में ही चोरी कर बैठे तो दुनियादारी के कितने काम है जिसमें आप चोरी नहीं कर रहे होगे। दूसरी वजह यहाँ पर एक और सुन लीजिए। दूसरी बात ये कि तादील अरकान समझते हैं ना किसको कहते हैं? रुकू से सीधा खड़ा होना और दूसरा पहला सजदा करके बैठना, इसको कोमा और जलसा कहा जाता है। अगर इसको आपने सही सही अदा नहीं किया, जल्दी जल्दी किया कि अभी समी अल्लाहु लिमन हमीदा पूरा भी नहीं हुआ था कि आप बैठ गए, और बैठने के बाद जब पेशानी सजदे के करीब गई तब कह रहे हैं अल्लाहु अकबर। अभी जो है आपने सर सजदे से मुकम्मल तरीके से उठाया भी नहीं, हाथ जो है रान पे रखे भी नहीं, और फिर से सजदे में चले गए अल्लाहु अकबर। तो यहाँ पर आपने एक वाजिब को तर्क कर दिया। एक वाजिब को क्या किया? तर्क कर दिया। तो वाजिब तर्क होने की वजह से अगर आपने जानबूझ के किया है और आदत बना रखी है तो आपकी नमाज ही नहीं हो रही। जानबूझ के वाजिब तर्क करने से सजदा सहू करने के बावजूद भी नमाज नहीं होती। अगर भूल से हो जाए ये तो फिर सजदा सहू वाजिब आ जाता है, और आपने तो सजदा सहू किया ही नहीं होगा, तो आपकी नमाज ही नहीं हुई। तो आप समझ रहे हैं कि हम तो नमाज पढ़ रहे हैं, हमारे हालात दुरुस्त नहीं हो रहे। तो ये वजह है, औरत और मर्द सबके लिए यकसा हुक्म है ये। तो एक वजह तो ये हो गई। दूसरी वजह यह है कि नमाज में सुस्ती करना,
کیا مطلب ہے اس کا؟ نماز میں سستی اس طریقے سے کرتے ہیں کہ بھائی ابھی تو وقت ہے، چلو پڑھ لیں گے پڑھ لیں گے پڑھ لیں گے، تو اس طریقے سے جو ہے وقت گزار دیتے ہیں، یا تو نماز قضا کر دیتے ہیں یا پھر مکروہ وقت میں پڑھتے ہیں۔ مثلا عصر کا وقت ہے اور زرد مائل سورج ہو گیا، پیلا پیلا پن آ گیا، تب آپ جو ہے لوٹا اٹھا کے وضو کرنے کے لیے چلے ہیں یا چلیے، اور اس وقت جو ہے آپ نماز پڑھ رہی ہے، حالانکہ آپ کے پاس وقت تھا لیکن آپ نے جان بوجھ کے جو ہے تاخیر کی اور اس طریقے سے مکروہ وقت میں نماز پڑھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 کام میں کبھی بھی تاخیر مت کرو، دیری مت کرو۔ نمبر 1، نماز جب اس کا وقت ہو جائے فوراً ادا کر لو۔ نمبر 2، جب جنازہ تیار ہو جائے فوراً اس کو دفن کر دو۔ نمبر 3، جب لڑکی بالغ ہو جائے اور اس کے جوڑ کا شوہر مل جائے فوراً اس کا نکاح کر دو۔ ان 3 باتوں میں کبھی بھی دیری نہ کرو۔ اور سب سے زیادہ دیری ہم کس کام میں کرتے ہیں؟ انہی کاموں میں کرتے ہیں۔ نماز جو ہے وہ وقت مؤخر کر کے پڑھ دیتے ہیں، دیری سے پڑھتے ہیں۔ جنازے میں ابھی چاچا رہ گیا، ابھی تایا رہ گیا، ابھی خالہ رہ گئی، ابھی پھپھو رہ گئی، ابھی اس کو منہ دکھانا باقی ہے، ابھی اس کو منہ دکھانا باقی ہے، اور شادی میں تو ابھی بچے کی پڑھائی چل رہی ہے، ابھی یہ ہو رہا ہے، ابھی یہ ہو رہا ہے، ابھی جہیز کا انتظام نہیں ہوا ہے، ابھی یہ نہیں ہوا، ابھی وہ نہیں ہوا۔ تو اس طریقے سے یہ جو ہے نماز میں بھی سستی کرتے ہیں، اور بلکہ کئی لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے کل سے نماز شروع کریں گے، کل سے کیا کریں گے؟ نماز شروع کریں گے، آج تو جو ہے کام بہت ہے، آج تو کام کر کے تھک گئے، تو اس طریقے سے جو ہے نماز میں سستی کرتے ہیں۔ تو اور یہ بھی کہ فلاں کام کر لوں پھر نماز پڑھوں گی، جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ پہلے جلدی جلدی کام نپٹا لوں پھر نماز پڑھوں گی، یہ ہونا چاہیے تھا۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں اور پھر کام کو آہستہ آہستہ کرتے ہیں۔ تو گویا کہ اللہ کے احکام کو دنیا کو اللہ کے احکام پہ مقدم کر رکھا ہے، جبکہ ہونا ہی چاہیے تھا کہ اللہ کے احکام کو دنیا پہ مقدم رکھتے۔ تو 2 چیزیں ہو گئی۔ تیسری جو چیز ہے وہ ہے غفلت۔ غفلت کس کو کہتے ہیں؟ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الذین هم عن صلاتهم ساہون، کہ تباہی اور بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں۔ غفلت کس کو کہا گیا ہے یہ سن لیجئے۔ نمبر 1 یہ کہ آج تو کپڑے خراب ہے، کل سے نماز شروع کروں گی۔ دل تو میرا بھی کرتا ہے نماز پڑھنے کا، لیکن کیا کروں، سستی آ جاتی ہے، اور کبھی بچے کے پیشاب کا رونا رو دیا، تو کبھی کوئی اور رونا رو دیا، کبھی کام کر کے تھک گئی، کبھی جو ہے کل سے شروع کروں گی، کبھی یہ، تو یہ غفلت ہے نماز سے۔ اور قرآن کریم میں آتا ہے فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین۔ جنتی لوگ سوال کریں گے جہنم والوں سے کہ او مجرمو ما سلککم فی سقر، آگ تمہیں کس جرم میں جلا رہی ہے؟ جواب دیں گے قالوا لم نک من المصلین، کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ تو ایک سبب یہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ اور بھی میں نے کئی سارے سبب بتائے ہیں کہ کل پڑھوں گی وغیرہ وغیرہ، یہ سب میں نے گنوا دیے۔ اور ان سب سے زیادہ جو مسئلہ خراب ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نماز بھی وقت پہ پڑھ رہے ہیں، جلدی بھی نہیں کر رہے، سستی بھی نہیں کر رہے، غفلت بھی نہیں کر رہے، لیکن نماز کے مسائل آپ کو یاد نہیں ہیں۔ نماز کے کتنے شرائط ہیں، نماز کے کتنے فرائض ہیں، نماز کے کتنے واجبات ہیں، نماز کے کتنے مفسدات ہیں، ان کا علم ہی نہیں ہے۔ آپ نے جو ہے نماز کو جو ہے کسی وجہ سے ایسے کوئی عمل ہو گیا آپ سے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، جیسے کہ مثلاً 2 حرف کی آواز آ جانا کھانسی میں، اگر جان بوجھ کے کھانستے ہیں تو 2 حرف کی آواز آ جانا، یا درد کی وجہ سے رو دینا، یا کوئی عمل کثیر کرنا جیسے کہ کھجل یعنی کہ آستینیں اتارنا، یا دیکھنے والا یہ سمجھے کہ یہ نماز نہیں پڑھ رہا، تو یہ مفسدات نماز میں سے ہے۔ تو اور یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ نماز کے فرائض اور شرائط کتنے ہیں، فرض کہاں چھوٹ گیا، شرائط کہاں چھوٹ گیا، واجب کہاں ترک ہو گیا، اس کا علم ہی نہیں ہوتا۔ تو جب یہ چھوٹ جاتے ہیں یا نماز فاسد ہو جاتی ہے، تو جب آپ کی یہ ان میں سے کوئی ایک عمل ہو گیا تو نماز ہی نہیں ہوئی، آپ کے ذمے تو ویسی کی ویسی پڑی ہوئی ہے۔ تو ان سب کو ٹھیک کرنا ہے، ان سب کو ٹھیک کرنا ہے، یہ سب سیکھنے کی بات ہے۔ میں نے شروع میں ہی ایک حدیث پیش کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ ایک صحابی یہ کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ
مجھے نماز سکھا دیجئے، میں تو ایسے ہی پڑھتا تھا لیکن مجھے آپ نماز سکھا دیجئے۔ تو نماز سیکھنی ہے۔